गंदम पॉलिसी पंजाब हुकूमत की थी वो हमने मुस्तरद की थी। हुकूमत पंजाब ने गंदम जो है वो ख़रीदने से इनकार किया। आप हमें बताएं कि हम कहाँ जाएं। आपको शर्म आनी चाहिए। आपको ये बातें करते हुए आपको मुस्तफ़ी होना चाहिए, इस्तीफ़ा दे देना चाहिए अगर आप किसानों का ख्याल नहीं रख सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मैं हूँ सैयद महमूद बुखारी, चेयरमैन ऑल पाकिस्तान किसान फाउंडेशन, आपसे मुखातिब हूँ। गुज़िश्ता व्लॉग के अंदर मैंने आपसे बात की थी गंदम के हवाले से और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, और आज मैं आपको बताऊंगा कि वो तहफ़्फ़ुज़ात जो हमने किए थे और जो गंदम पॉलिसी पंजाब हुकूमत की थी वो हमने मुस्तरद की थी, और जो बारदाना पॉलिसी है और जो गंदम का रेट मुकर्रर किया गया था उस पे हमने एहतजाज भी किया और उसकी मज़म्मत भी की और उसे मुस्तरद भी किया। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो पॉलिसी इन्होंने पंजाब हुकूमत ने, वज़ीर पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज़ शरीफ ने दी, वो मैं आपको याद दिलाता चलूँ कि हुकूमत पंजाब ने गंदम जो है वो ख़रीदने से इनकार किया। हमें नज़र आ रहा था कि जो पॉलिसी के अंदर उन्होंने ये बात कही कि वो मामूली सी जो है वो गंदम ख़रीद करेंगे, तो हमने उस वक्त भी ये बात वाज़ेह तौर पर कही थी कि ये कभी भी इसके ऊपर अमल दरामद नहीं होगा। मिसाल के तौर पे उन्होंने कहा था कि किसानों को जो है वो एक ऐप बना दी गई और वो उसके ऊपर बारदाना दिया जाएगा, और फिर उस ऐप का हश्र आपने देखा कि इन्होंने कहा कि 1 अप्रैल से लेकर 17 अप्रैल तक जो है वो ऐप के अंदर किसान अपनी ज़रूरत के मुताबिक जो 6 बोरी जो पॉलिसी बनाई है उसके मुताबिक जो है वो देगा। और उस ऐप का हश्र ये हुआ कि वो ऐप चली ही नहीं है, और वो ऐप जो है वो बंद कर दी जाती थी या बंद हो जाती थी लोड की वजह से, और उसके बाद जो है 17 तक जो भी हुआ। और अब कह रहे हैं कि 4 लाख कुछ जो है वो हमें मौसूल हुई हैं। उनमें से हैरत की बात है कि 1.5 लाख जो है वो उसको वेरिफिकेशन के उसमें डाला है, और उसके बाद बाकी जो है वो मुस्तरद कर दी और उनको ख़त्म कर दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि आप हमें बताएं कि हम कहाँ जाएं, कि हुकूमत ने जब पॉलिसी जो दी और जो रेट दिया उसके अंदर किसानों की ना तो इस बात का ख्याल रखा कि इनपुट्स कितनी महंगी हो गई हैं, और जो है वो उसकी ख़रीदारी की ज़िम्मेदारी भी जो है वो पंजाब हुकूमत की, पाकिस्तान हुकूमत की थी। और दूसरी बात जो है वो उसके अंदर आज के दिन तक जो इन्होंने पॉलिसी दी थी कि 17 अप्रैल तक जो है वो दरखास्तें होंगी और 19 अप्रैल तक जो है वो उसकी वेरिफिकेशन होगी, और उसके बाद जो है बारदाना जो है वो तकसीम किया जाएगा। आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आज 27 तारीख हो गई, और 27 तारीख तक जो है वो इसका प्रोसेस ही मुकम्मल नहीं हुआ, और वो उसकी तरफ मैं बाद में आपसे बात करूंगा कि जो इन्होंने तरीक़ाकार बनाया और जो खसरा की जो इन्होंने शर्त रखी, और वो खसरा की मैं ज़रा बात करता चलूं कि मैं खुद उसका गवाह हूं कि मेरे दादा जो है वो सन 60 के अंदर उनकी डेथ हो गई। तो मज़े की बात ये है कि मैंने जब वो अपनी ज़मीन का निकलवाया फ़र्द, तो उसके अंदर खसरे की भी ज़रूरत पड़ी, तो खसरा लिया तो वो मेरे दादा के नाम और दादी के नाम उस वक्त का खड़ा है। तो जहाँ निज़ाम आपका ये हो तो आप इस तरह की शर्त किस तरह से लागू करके सिर्फ ये है कि किसानों को जलील और ख्वार करने का जो है वो इस हुकूमत ने ठेका लिया हुआ है। अच्छा, अब आगे चलते हैं कि भाई आप क्या करेंगे। कभी कहते हैं हमने ख़रीदनी है, कभी कहते हैं हमने नहीं ख़रीदनी, और
परसों میں بلال یاسین صاحب کا کل ہی میڈیا کے اوپر آ رہا تھا کہ اس کے جو ہے وہ موئسچر ہے جی، وہ یہ ہے وہ ہے. او ارے بھائی، میرے ضلع کے اندر رحیم یار خان کے اندر جو ہے وہ پاسکو خرید کر رہی ہے، تو اس کو موئسچر کا کوئی جو ہے وہ خیال نہیں ہے. کیوں آپ ہمارے جو ساتھ یہ ظلم جو ہے وہ کرنا چاہ رہے ہو؟ اور پھر اگلی آپ پالیسی دیکھیں کہ ہم نے جو ہے وہ یہ بات واضح طور پر کہی تھی کہ یہ کبھی بھی قابل عمل جو ہے وہ فارمولہ نہیں ہے. اور اس وقت آپ دیکھیں کہ جو ہے آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت ہمارے جنوبی پنجاب کے اندر 60% جو ہے وہ گندم نکل گئی. اب کسان جو ہے وہ گندم کو لے کے بیٹھا نہیں رہ سکتا. ان کی نااہلی اور نالائکی کا آپ اندازہ یہاں سے کریں کہ آپ اتنے بڑے صوبے کو جو ہے وہ سرو کر رہے ہیں اور آپ اس کو چلا اس طرح سے رہے ہیں جس طرح ایک چھوٹی سی جو کھوکھا ہے کریانے کا، وہ بھی نہیں چلایا جاتا اس طرح سے. اور آپ جو ہے وہ اتنی بڑی جو کمیونٹی ہے جو 25 کروڑ لوگوں کے لیے جو ہے وہ گندم فراہم کرتی ہے، اس کے ساتھ آپ یہ سلوک کر رہے ہیں. آج جو ہے گندم 2900، 2800، 3000 اور 3200 تک جو ہے وہ خرید کی جا رہی ہے. مجھے بتائیں جو خرید کر کے لے کے جا رہے ہیں، میرے حکومت وقت سے یہ سوال ہے کہ اس کے بعد جو ہے وہ آپ کیا کم ریٹ کے اوپر پاکستانیوں کو آپ آٹا فراہم کریں گے؟ آپ نے اربوں روپے کی مد میں آتے ہی آپ نے جو ہے وہ آٹا تقسیم کیا. مجھے بتائیں کہ اس کا فائدہ کیا ہوا؟ اس طرح کی شو بازیوں سے کیا فائدہ ہوا؟ قوم کا کیا فائدہ ہوا؟ پاکستانی عوام کو کیا ملا سوائے اس کے کہ اس آٹے کی لائنوں میں لگ کے بہت سے لوگ جو ہیں وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے؟ تو کیا حاصل ہوا؟ میں یہ کہتا ہوں کہ آپ خدا کے لیے آپ ابھی بھی جو ہے وہ ہوش کے ناخون لیں. آپ جو باقی گندم رہ گئی ہے، جو مافیاز نے ہم سے چھین لی، ہمیں نوچ لیا سو نوچ لیا، جو اب باقی ہڈیاں بچ گئی ہیں کسانوں کی، وہ اس کا احساس ہی کر لیں. آپ انڈا کھائیں، ہم نہیں کہتے کہ آپ نہ کھائیں، مگر مرغی کو ذبح نہیں کریں. آپ کسان کو ذبح کر رہے ہیں اور اس کے نتائج آپ کو بھگتنا ہوں گے، اس پوری قوم کو بھگتنا ہوں گے کہ جب جو ہے وہ کسان یہ فصل کاشت نہیں کرے گا گندم کی، اور پھر آپ باہر سے امپورٹ کریں گے. ہاں میں آپ کو بتا دوں کہ باہر سے امپورٹ کرنے کے لیے آپ یہ دیکھیں کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے اس کا کیا کام ہے، کہ وہ اس کا کام تو تھا کہ وہ آئے اور انتخابات کروائے. اس نے سپٹمبر کے اندر جب ہمارے ملک کے اندر 80 لاکھ ٹن جو ہے وہ گندم موجود پڑی تھی، اور اس نے جو ہے وہ نوازنے کے لیے کچھ لوگوں کو اس نے ECC نے جو ہے وہ اجازت دے دی، اور اس کی کوئی لمٹ نہیں جو ہے، اور اس کو اجازت دے دی کہ جی آپ باہر سے لے آئیں. او بھائی، آپ کے ملک کے اندر گندم اتنی پڑی ہے کہ آپ کا گزارا ہو جائے گا. اور اس کے اندر جو ظلم کرنے والوں میں شامل ہے، میں ان کو بھی بے نقاب کرنا چاہتا ہوں. ان میں کیئر ٹیکر وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب جنہوں نے کسانوں کے کڑاکے نکال دیے. اس کے بعد جو وزیر خزانہ کیئر ٹیکر شمشاد اختر صاحبہ، اس کے بعد فوڈ سیکورٹی کی جو وزیر ہیں کوثر عبداللہ صاحبہ، وہ ہماری مجرم ہیں. اس کے بعد فوڈ سیکورٹی کے جو سیکریٹری محمود احمد صاحب ہیں، وہ ہمارے مجرم ہیں، ہمارے معاشی قتل کے اندر جو ہے وہ ملوث ہیں. اس کے بعد
جو ہے وہ امتیاز گپانگ ہیں جو کمشنر بنے ہوئے فوڈ سیکورٹی کے، اور اکمل صدیق جو ہیں، انہوں نے مل کے جو ہے وہ 1 ارب سے بڑھ کے جو ہے وہ یہ ڈاکہ ڈالا ہے، اور انہوں نے یہ ظلم کیا ہے اور وہ گندم لا کے رکھ دی۔ آج حکومت کہہ رہی ہے کہ ہمارے پاس تو پچھلی گندم اتنی پڑی ہے، ہم یہ گندم کہاں سے لائیں؟ کیا یہ ذمہ داری بھی کسانوں کی ہے؟ آپ کو شرم آنی چاہیے، آپ کو یہ باتیں کرتے ہوئے آپ کو مستعفی ہونا چاہیے، استعفیٰ دے دینا چاہیے اگر آپ کسانوں کا خیال نہیں رکھ سکتے۔ یہ زرعی ملک ہے، اور جس ملک نے بھی ترقی کی ہے وہ گرین ریولیوشن کی وجہ سے کی ہے۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویلاگ کے اندر آپ کو بتاؤں گا کہ اس جو فیصلے سے جو ہے وہ کسانوں کو کیا نقصان ہوا اور دوسروں نے کیا اس سے فائدہ اٹھایا، اور یہ حکومت ہمیشہ صنعت کاروں کو فائدہ دیتی ہے، کبھی اس نے جو ہے وہ کسانوں کو فائدہ نہیں دیا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو اپنے حفظ و امان کے اندر رکھے، اور پاکستان کو سرسبز و شاداب رکھے۔